देखिए इसमें अगर मंथ ऑफ जुलाई में हम लोग लिब्रंस को देखें तो लिब्रा के ज़ाइचे में जो प्लानिटरी पोजीशंस हैं, इनके ज़ाइचे के 10वें घर में जुपिटर अपनी शर्फ़ी कैफ़ियत में है। ठीक है। लेकिन इससे भी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि मंथ ऑफ जुलाई में कुदरत इनको एक मौका फ़राहम कर रही है पहले 3 हफ़्ते, कि इनका माइंड का प्लैनेट इतनी कमज़ोर कैफ़ियत में नहीं है जितना बाद में होगा। ठीक तो है। इस एतबार से जो पहले 3 हफ़्ते हैं, वो इनकी ज़िंदगी में प्लानिंग के टाइम है। अच्छा। प्लानिंग का, थॉट प्रोसेस का, अगले आने वाले कम और बेश तकरीबन कोई 1 से डेढ़ महीने के फ़ैसले, उसके बाद जो चीज़ ये फाइनलाइज़ करना चाह रहे हैं वो चीज़ें, फिर उसके बाद जो इन्होंने अपनी ज़िंदगी में तब्दीली करनी है, जो इन्वेस्टमेंट्स करनी है, जो रिश्तों को किसी तौर के ऊपर क्लैरिफ़ाई करना है, जो ज़िंदगी में चीज़ों को डिसाइड करना है, जो रोड मैप प्लान करना है, ठीक। इनको अपनी ज़िंदगी में हर वो काम जो कि इन्होंने अगले महीने करना है, इस महीने में उसको प्लान कर लेना चाहिए। इसके साथ इनकी ज़िंदगी में इब्तदाई तौर के ऊपर जो पहले 10 से 15 दिन हैं, वो इस लिहाज से निस्बतन थोड़ा-सा एहतियात वाले ज़रूर हैं कि इनका पैसे का और 7वें घर का सितारा 8वें घर में है। ठीक है। इस लिहाज से इनको थोड़ी-सी प्लानिंग अपने पैसे को लेके भी रखनी पड़ेगी। लेकिन इनकी ज़िंदगी में अगर हम खुशबख्तियों की डिटेल्ड देखें, तो इनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त है, रुतबा है, कामयाबी है, वुस्अत है और लोगों की तरफ से एप्रिसिएशन है। लोग इनको सराहते हुए नज़र आएँगे, लोग इनको चाहते हुए नज़र आएँगे, लोग इनके साथ अपनी लिंक्स को, अपनी कनेक्टिविटी को किसी तौर के ऊपर बिल्डअप करने की कोशिश करेंगे। फिर इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो ये पूरा मंथ ऑफ जुलाई, इनकी ज़िंदगी में इनकी नसीब के एतबार से जो रुकावट या परेशानी है, वो दूसरों की मुशावरत से हल होगी। इनकी ज़िंदगी में कुछ मुखलिस लोग होंगे, जो कि इनको सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे, जो कि इनको हेल्प आउट करने की कोशिश करेंगे। कुछ ऐसे लोग होंगे जो कि इनको वक़्तन-फ़वक़्तन हौसला देते हुए नज़र आएँगे, खुशुमीदी देते हुए नज़र आएँगे। क्योंकि इनके ज़ाइचे के साथ में तीसरे घर का भी प्लैनेट जुपिटर अच्छी कैफ़ियत में है, तो ये लोग अपनी ज़िंदगी में अपने सिबलिंग्स के साथ, ठीक है। अपने बहन-भाइयों के साथ, अपने रिश्तों के साथ, जो कि रिलेटिव्स हैं और करीबी रिलेटिव्स हैं, उनके साथ अपने मरासिम को खुशगवार बनाएँगे ठीक है। और इज़्ज़त का रिश्ता जो है वो उनके साथ दोबारा से बिल्डअप हो जाएगा। फिर लिब्रंस वालों के चार्ट में देखा जाए तो 16th ऑफ जुलाई से शम्स मूव करेगा इनके ज़ाइचे के 10वें घर में। इनको ज़िंदगी में मज़ीद और ज़्यादा कुशादगी देने की तरफ चीज़ें आएँगी। ठीक है। इनकी ज़िंदगी में ये जो भी अपना शोबा है ज़िंदगी में, रोज़गार कमा रहे हैं, जिस भी तरफ से ये लोग अपनी ज़िंदगी में अर्निंग्स हासिल करते हैं, इनको ज़िंदगी में एक नई पहचान मिलेगी, एक नई बुलंदी मिलेगी। अब इस बुलंदी को सँभालना कैसे है, असल इनकी जो ज़िंदगी में मेन प्लानिंग्स हैं, ये होनी चाहिए। ठीक है। बुलंदी मिलने के चांसेस हैं, मौक़े हैं, उन मौक़ों को अवेल करने के बाद उसको सस्टेन कैसे करना है, उसको होल्ड कैसे करना है, उसको चीज़ों को किसी तौर के ऊपर जो है लॉन्गर रन में लॉन्गेविटी की तरफ कैसे लेके जाना है। ये बुनियादी चीज़ है जिसकी वजह से इब्तदाई तौर के ऊपर इनका वो पॉइंट मैंने डिस्कस किया था कि जिसमें इनको डिसीजन मेकिंग, प्लानिंग और किसी तौर के ऊपर अगले आने वाले महीने की भी प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। क्योंकि इस महीने में कुदरत इनके ऊपर मेहरबान है, मौक़े दे रही है, अच्छा। इनको इज़्ज़त दे रही है, इनको रिस्पेक्ट दे रही है, इनको आगे बढ़ने की प्रॉस्पेरिटी के एतबार से फलाही तौर के ऊपर चीज़ों में इन्वॉल्व रखे हुए हैं। अच्छा। लेकिन अगर इस चीज़ को इन्होंने प्लान ना किया, सँभाला नहीं और इन्होंने ज़िंदगी में चीज़ों से बेहतर टाइम के ऊपर मौका ना उठाया, तो फिर ये वक़्ती कैफ़ियत होगी। ठीक है। इस कैफ़ियत से ये बहुत लंबा अरसा फिर फ़ायदा नहीं हासिल कर पाएँगे। इस एतबार से सबसे पहली चीज़ इनकी है मेंटली तौर के ऊपर चीज़ों को फ़ोकस्ड रखते हुए प्लान्ड और चीज़ों को प्लान्ड करते हुए अपनी फ़ाइनेंशियली तौर के ऊपर जो चीज़ें इनकी उलझी हैं, उनको थोड़ा-सा प्लान कर लेना। क्योंकि इस पूरे महीने में इनके ज़ाइचे में पैसे का प्लैनेट इब्तदाई तौर पे कमज़ोर है, ठीक। फिर इख्तितामी तौर के ऊपर ज़हन का प्लैनेट कमज़ोर होगा। ठीक है। फिर इनकी ज़िंदगी में इनके 9वें घर का रूलिंग प्लैनेट मरकरी ऑलरेडी रेट्रोग्रेडेड चल रहा है। अब 9वें घर का प्लैनेट क्योंकि रजत में है, तो इस एतबार से भी इनको बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होगी, स्पेशली ऐसे लोगों को जो कि स्टूडेंट हैं, तालिब इल्म हैं, ऐसे लोग जो कि अपने आबाई शहर या वतन से दूर हैं, वहाँ पे रहते हुए इनके लिए प्रॉब्लम्स होने के चांसेस हैं। ऐसे लोग जो कि अपनी ज़िंदगी में ऑनलाइन बिज़नेस से पैसा बना रहे हैं, ऑनलाइन ज़राए से, ऑनलाइन वसाइल से पैसा बना रहे हैं, ऐसे लोग जो कि किसी भी तौर के ऊपर ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स का सोच रहे हैं, तो ये राइट टाइम नहीं है ऐसी इन्वेस्टमेंट्स का। क्योंकि 9वें घर का सितारा कमज़ोर है, पैसे का प्लैनेट कमज़ोर है और पैसे के प्लैनेट की यही कमज़ोरी इनको मज़ीद और ज़्यादा ऐसी कैफ़ियत में लेके जा सकती है कि जहाँ से फ़ायदा कम मिलेगा और पैसा भी इवन स्टक होगा, रुकेगा और डिले हो जाएगा। इनको अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ जो चीज़ें पहले से चल रही हैं, उनके ऊपर फ़ोकस्ड रहना है। इनको अपनी ज़िंदगी में जो चीज़ें ये लोग पहले से लेके चल रहे हैं, उन्हीं में ही अपनी पहचान के ऊपर काम करना है, तो इनकी ज़िंदगी में ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी है, ज़्यादा कुशादगी है, ज़्यादा खैर व बरकत है। फिर उसके बाद मिड ऑफ जुलाई के बाद से जब सन इनके ज़ाइचे के 10वें घर में आएगा, उसी कैफ़ियत में मरकरी रेट्रोग्रेड होके इनके 9वें घर में एंटर हो चुका होगा। उसी कैफ़ियत में वीनस भी इनके ज़ाइचे के 10वें घर से निकल के 11वें घर में आ चुका होगा। इनकी ज़िंदगी में जहाँ पे इज़्ज़त या रुतबे में बढ़ावा होगा, वहीं पे इनकी ज़िंदगी में सोशलाइज़िंग बढ़ जाएगी। ये लोग 16th ऑफ जुलाई के बाद से अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी अहम तकारीब में शामिल होते हुए नज़र आएँगे।
بہت ساری اہم جگہوں کے اوپر یہ لوگ موجود ہوں گے جہاں سے لوگوں کی طرف سے ان کو عزت یا رسپیکٹ ملنا شروع ہوگا. یہ کیفیت ان کی زندگی میں نسبتاً اچھی اور خوشگوار کیفیت ہے. لیکن اس کے بعد کی جو کیفیت ان کی زندگی میں سٹارٹ ہو رہی ہے لاسٹ ویک آف جولائی سے، ان کا مائنڈ کا پلانٹ 12ویں گھر میں انٹر ہوگا، پھر منتھ آف اگست کے شروع کے ٹائم میں یہیں پہ رہے گا اور وہ کمزور کیفیت میں ہوگا. تو وہ ایسا ٹائم ہے کہ جس کے لیے ان کو اپنی زندگی میں چیزوں کو پہلے سے سنبھالنا ہے، پلان کرنا ہے. گو کہ آخری ہفتے میں مرکری جو ہے وہ ڈائریکٹ پوزیشن پہ آ جائے گا. ان کو کسی طور کے اوپر آخری ہفتے میں فائدہ فیور دلوا دے گا. ان کی ایسی پیمنٹس کی ریکوری ہو جائے گی، ایسے انویسٹمنٹس ان کو تھوڑا سا فائدہ ہو جائے گا جو کہ آن لائن ذرائع میں ہے، جو کہ اسٹاک میں، کرپٹو میں، فوریکس میں، بینانس میں چل رہا ہے. یا آبائی شہر یا وطن سے دور اگر کوئی روزگار ہے تو وہاں سے بھی ان کی زندگی میں تھوڑی سی اسٹیبلٹی آنا شروع ہوگی. لیکن لاسٹ ویک آف جولائی، اس سے پہلے کے جو ادوار ہیں ان میں اپنی عزت کے اعتبار سے چیزیں انجوائے کریں گے، اپنی کشادگی خیر و برکت کے اعتبار سے معاملات کو انجوائے کریں گے، اور اپنی زندگی میں لوگوں کی طرف سے اپریسیشن انجوائے کرتے ہوئے نظر آئیں گے. پھر ان کی زندگی میں یہ مہینہ اس اعتبار سے تھوڑا سا احتیاط والا ضرور ہے کیونکہ جذباتی رشتے ہیں، ایموشنلی طور کے اوپر کوئی محبت کے معاملات ہیں، یہ ان کی زندگی میں تھوڑے سے سنبھال کے لے کے چلنے کے ہیں. ان چیزوں کو تھوڑا سا اگر سنبھال لیتے ہیں تو یہ بہت سارے مسائل پریشانیوں میں اپنی چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے. تو یہ ہمارے پاس بنتا ہے لبرا، اور لبرنز والوں کے لیے جو صدقہ بنتا ہے وہ صدقہ اپنا دیں گے سفید رنگ کی چیز کا ایوری منڈے. اور صدقہ جو انہوں نے کرنا ہے اپنے علاقے میں، اپنے شہر میں، جہاں پہ ان کو کوئی بھی غریب یا مستحق نظر آئے، اس کو سفید رنگ کی چیز کا صدقہ ڈیفینیٹلی طور کے پر ہر سوموار کے دن کرے. ان کو کوئی گروسری آئٹم لے کے دے دے، جیسے آٹا، چینی، نمک، دودھ، کوئی بھی سفید رنگ کی چیز کا صدقہ دے دینا ان کی زندگی میں ان کے مسائل کو کافی حد تک انشاءاللہ کم کرے گا. اس کے بعد ہم اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو بہت ہے اسکارپیو. سر وہ وظیفہ یا کچھ وہ میں پروگرام کے لاسٹ صدقہ بھی لاسٹ میں، صدقہ تو میں نے بتا دیے، وظیفہ میں ان کو بتاؤں گا. اسکارپینس کی بات کی جائے تو اسکارپینس کے چارٹ کے اعتبار سے جو ان کی زائچے میں پلانٹری پوزیشنز نظر آتی ہے وہ ان کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً خوبصورت یا بہتر تو ہے کہ ان کے زائچے میں پیسے کا پلانٹ نصیب کے گھر میں بڑی خوبصورت کیفیت ہے. ان کا نصیب یاوری کر رہا ہے. یہ لوگ ابراڈ بیرون ملک سفر کی طرف راغب ہیں، یہ لوگ سیاحت کی طرف راغب ہیں، یہ حصول تعلیم کے لیے کوششیں کریں گے تو اس میں ان کو کامیابی ملنے کے چانسز ہیں. پھر اسکارپیو کا یہ مہینہ ان کے اندر ان کو حوصلہ مندی کی طرف لے کے جائے گا، ان کو خوش امیدی کی طرف لے کے جائے گا، ان کو مسائل پریشانیوں کو سلجھانے کی طرف لے کے جائے گا. ان کی زندگی میں ان کے جو خانگی مسائل ہیں، جو ان کے گھریلو مسائل ہیں، جو ان کے فیملی کے ساتھ بلا وجہ کی الجھنیں اور پریشانیاں ہیں، ان کو بیٹھ کے یہ لوگ ڈسکس کریں گے، بہت اچھے انداز میں سلجھ بھی جائیں گی اور گھر کا ماحول خوش بختی کی طرف آ جائے گا. اسکارپینس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ جو مہینہ ہے یہ اس اعتبار سے خوش بخت اور پازیٹیو مہینہ ہوگا کہ ان کو اپنی زندگی میں اسپرچولی طور کے اوپر کچھ بینیفٹس ملنا شروع ہوں گے، روحانی طور کے اوپر کچھ مشاغل ان کی زندگی میں ڈیولپ ہونا شروع ہوں گے. یہ اپنی ذات سے لوگوں کو بلیسڈ اور فائدہ پہنچانے کی طرف بڑھیں گے. یہ لوگ کوشش کریں گے تو اپنی محبت کو حاصل کر سکتے ہیں. یہ لوگ اپنی زندگی میں اگر خواہش کریں گے، پہلی شادی ختم ہو چکی ہے تو دوسری شادی کے اسباب بن سکتے ہیں. پھر یہ لوگ اپنی زندگی میں اس اعتبار سے چیزوں کو خوبصورت ہوتا ہوا محسوس کریں گے کہ ان کو پیسے کے اعتبار سے آنے کی کوئی فکر نہیں ہوگی کہ پیسہ آ جائے، خرچے پورے ہو جائیں کسی طور کے اوپر. ان کی زندگی میں آٹومیٹکلی طور کے اوپر اللہ کچھ ایسے اسباب بنائے گا کہ جس کی وجہ سے پیسہ یا جو بھی ان کے ذرائع آمدن ہے وہاں سے ان کو بینیفٹس ملنا شروع ہو، بلکہ گروتھ ملنی شروع ہو، کیونکہ ان کے کریئر کا پلانٹ 16 جولائی سے اپنی کمزور برج سے نکل کے ان کے نصیب کے گھر میں انٹر ہوگا اور وہاں پہ کنجکٹ کرے گا جوپٹر کے ساتھ. جوپٹر چونکہ ان کے زائچے میں پیسے کو ریلیٹ کرتا ہے اور یہاں پہ جوپٹر کے ساتھ کنجکٹ کرنا سن کا ان کے نصیب کے گھر میں اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ ان کو اپنے کریئر میں گروتھ کے مواقع ملیں گے. ان کو اپنی عزت، اپنی پہچان، اپنا رتبہ، اپنی شناخت کو بڑھانے کے موقع ملے گا. یہ لوگ اپنی زندگی میں جو سفر کر رہے ہیں، جو ٹریول کر رہے ہیں، وہ بھی سبب بنے گا ان کی ایک نئی پہچان کا. ان کی زندگی میں اگر دیکھا جائے تو یہ لوگ اپنے ایسے مسائل میں بڑی آسانی سے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں جو کہ لٹیگیشن کے ہوں، لیگلی طور کے اوپر میررز ہیں، لٹیگیشن کے معاملات ہیں، ان کو یہ آؤٹ آف دا کورٹ بیٹھ کے بہت اچھے انداز میں سلجھا سکیں گے. تو یہ کیفیت اسکارپینس والوں کے زائچے میں بڑی خوبصورت ہے. اب اسکارپینس والوں کو جو چیزیں تھوڑی سی احتیاط کی طرف لے کے جانے کی ضرورت ہے. احتیاط ان کی زندگی میں یہ نظر آتی ہے کہ ان کے زائچے کی 11ویں گھر کا حاکم ستارہ کمزور ہے. 11ویں گھر کا حاکم ستارہ کمزور ہوگا تو ان کو دوسروں کے اوپر حد سے زیادہ رلائی نہیں کرنا، دوسروں کے اوپر بہت زیادہ اعتبار نہیں کرنا. اپنی خواہشات کو تھوڑا سا کنٹرول رکھیے ورنہ خرچے ان کے بڑھ سکتے ہیں. پھر ان کی زندگی میں اپنی لائبلٹیز کو بھی دوسروں کے اوپر ڈائیورٹ نہ کریں ورنہ ان کو وہاں سے بھی مایوسی دیکھنے کو مل سکتی ہے. تو یہ چیز ان کی زندگی میں تھوڑا سا کیئرفلی ٹائم چل رہا ہے. صرف
جو بھی کرنا ہے خود کریں. ان کی اپنی سوچ, ان کی اپنی کیفیت, ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ زیادہ خوبصورت ہے کمپیریٹیولی دوسروں کی نسبت. اس چیز میں ان کو تھوڑا سا زیادہ فوکس رہنے کی ضرورت ہے. اب اس چیز کو درست کرنے کے لیے ان کو جو صدقہ دینے کی ضرورت ہے, جو ہدیہ کرنے کی ضرورت ہے, وہ ان کا رہے گا ایوری وینسڈے. ایوری وینسڈے ان کے علاقے میں, ان کے شہر میں, جس بھی جگہ کے اوپر ایسے بچوں کا مسکن ہو جو کہ زیر کفالت ہے کسی کے, جیسے کہ آرفنیج ہوتا ہے, کچھ اسکولز ہیں, کچھ مدرسے ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں جہاں پہ بچوں کی بڑی تعداد ہو, یہ وہاں پہ چلے جائیں. ہر بدھ کے دن سبز رنگ کی مٹھائی یا کینڈیز لے جائیں اور ان بچوں میں تقسیم کر دیں ان کی دعوت کی نیت سے. یہ ریمیڈی ہے ان کی ایوری وینسڈے کرنے سے. ان کی زندگی میں بہت سارے مسائل, پریشانیاں کنٹرولڈ ہوں گی. اب اس کے بعد جو وظائف کے طور کے اوپر دیکھا جائے تو لبرنز والوں کی جو وظیفہ آتا ہے منتھ آف جولائی کے لیے, اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں جس میں بہت خوبصورت نام ہیں, جس میں آتے ہیں یا حیو یا قیوم یا رحمان. ان تینوں کو ملا کے پڑھنا ایک تسبیح کی شکل میں ان کے لیے پازیٹیو ہے. اسکارپنز والوں کے لیے دیکھا جائے تو ان کے لیے پڑھتا ہے یا غنی یا مغنی, یا غنی یا مغنی. اس کو ملا کے پڑھنا ایک تسبیح ان کے لیے زندگی میں خیر و برکت اور کشادگی لے کے آئے.